بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ویژن ماسٹر میں ایک مرتبہ پھر آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنی نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے کبوتروں کے لیے خاص طور پر بنائی جانے والی ان ادویات پر جن کے استعمال سے آپ پرواز سے واپسی پر اپنے کبوتر کی کھوئی ہوئی توانائی فوری طور پر بحال کر سکتے ہیں. پروازی مقابلوں کے دوران پرواز سے واپسی پر کبوتر کی اچھی طرح سے سنبھال بے حد ضروری ہے. ہمارے اس کبوتر پروری کے کھیل کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ اس میں اگر ایک کھلاڑی کو کھیل کے بارے میں کسی ایسی چیز کا علم ہے جس سے اس کھیل میں بہتری آ سکتی ہو تو وہ اس چیز کو حتی الامکان صرف اپنے تک ہی محدود رکھتا ہے اور پوری کوشش کرتا ہے کہ دوسرے کھلاڑی اس کے بارے میں جان نہ سکیں. حالانکہ دنیا میں اس وقت جس طرح دیگر کھیلوں کے کھلاڑیوں کے لیے خود کو فٹ رکھنے، اچھی کارکردگی دکھانے کے لیے نت نئی اشیاء موجود ہیں، اسی طرح کبوتروں سے اچھی کارکردگی لینے، انہیں جسمانی طور پر فٹ رکھنے کے لیے بھی بے شمار ادویات موجود ہیں. لیکن بات صرف اتنی سی ہے کہ زیادہ تر دوست ان کے بارے میں جانتے نہیں ہیں اور جو جانتے ہیں وہ بتاتے نہیں ہیں. اب ہم چونکہ بات کر رہے ہیں پرواز سے واپسی پر سنبھال کی ادویات کی، تو یقین کریں یہ اتنی زیادہ ہیں کہ بندہ پریشان ہو جاتا ہے کہ کون سی لیں اور کون سی نہ لیں. چند ایک کے نام یہاں آپ کو بتاتا ہوں. وکٹری پلس پیجن انرجی بوسٹر. وکٹری پلس پیجن انرجی بوسٹر کا کمال واپسی یقینی اور پرواز بے مثال. گزشتہ 3 سالوں سے پاکستان، یو اے ای، بحرین، سعودی عرب کی بے شمار چھتوں پہ انتہائی شاندار رزلٹ. وکٹری پلس پیجن انرجی بوسٹر کے استعمال سے کبوتر کی پرواز میں 4 گھنٹے کا یقینی اضافہ. وکٹری پلس پیجن ریکوری کیپسول، پروونز ریکوری کیپسول، بونی فارما ریکوری کیپسول، اورو فارما ریکوری کیپسول، بیلگا ویٹ ٹوٹل ریکوری کیپسول، بیلگا ریچارج ریکوری کیپسول، ڈی ایچ پی ویٹا سول سیرپ، پالوما مکسی ریکپ سیرپ، بیئرز ریکوری پاؤڈر، بیلگا ویٹ جوسٹ ریکوری پاؤڈر، ہربو ویٹ ہربو ریکور پلس پاؤڈر، ریکپ فاسٹ پاؤڈر، اور ان کے علاوہ سینکڑوں اور اسی طرح کی ادویات مارکیٹ میں دستیاب ہیں. اور مزیداری کی بات یہ ہے کہ ان سب کا ہی رزلٹ ہے. اس لیے تھوڑی سرچ کیا کریں، ان چیزوں کے بارے میں جاننے کی کوشش کیا کریں تاکہ آپ بھی اپنے کھیل میں بہتری لا سکیں. ان ادویات کے بارے میں ایک مکمل آرٹیکل میں نے اپنی ویب سائٹ pigeonmaster.net پہ لکھ کے پبلش کیا ہے، جس میں بتایا گیا ہے کہ آپ ان ادویات کو کیسے اور کتنی مقدار میں استعمال کر سکتے ہیں. آج ہی ویب سائٹ کا وزٹ کریں اور کبوتر پروری کے شوق سے متعلق بے شمار آزمودہ معلومات پڑھ کے اپنے شوق میں بہتری لے کر آئیں.